السلام علیکم دوستو، ایک بہت ہی پیاری حدیث آپ کو سنا رہا ہوں، آپ اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کرنا کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ تین قسم کے لوگوں کی دعا قبول ہوتی ہے، اس کے قبولیت میں کوئی شک نہیں، ایک مظلوم کی دعا، دو مسافر کی دعا، تین باپ کی دعا جو اولاد کے حق میں ہو۔ اللہ اکبر کبیرہ۔